بسم اللہ الرحمن الرحیم. 23 مارچ یوم پاکستان 1940. یوم پاکستان پاکستان کی تاریخ کا بہت اہم دن ہے. اس دن یعنی 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان پیش کی گئی تھی. قرارداد پاکستان جس کی بنیاد پر مسلم لیگ نے برصغیر میں مسلمانوں کی جداگانہ وطن کے حصول کے لیے تحریک شروع کی تھی اور 7 برس کے بعد اپنا مطالبہ منظور کرانے میں کامیاب رہی.